سوری مامی. او نکی آجاؤ آجاؤ، پریشانی کی کوئی بات نہیں، سب ٹھیک ہے. او میرے پاس ایک آئیڈیا ہے. مجھے پنک پسند ہے. تیار. لا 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 لا. مجھے کیا کرنا چاہیے؟ سوری مامی. چلا گیا. کیا؟ میرا گھر. میری مدد کرو. مامی کو مدد چاہیے. مدد مدد پلیز. بلا چلو پلیز مدد کرو. ہم نے اسے کہہ لیا. میرے خدا.